अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 22 जुलाई 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 26 मुहर्रम 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने तिब्बी वजूहात की बिना पर अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है और कहा है कि वो अपनी सेहत को तरजीह देंगे। इनकी उम्र 74 साल है। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू को एक मकतूब रवाना करते हुए उन्होंने कहा कि इनका इस्तीफा फौरी असर के साथ नाफिज होगा। मकतूब में कहा गया है कि अपनी सेहत को तरजीह देने और तिब्बी मशवरे पर अमल करने के लिए मैं दस्तूर के आर्टिकल 67A के तहत नायब सदर जमहूरिया हिंद की हैसियत से फौरी असर के साथ मुस्तफ़ी हो रहा हूँ। खत में उन्होंने अपनी मियाद के दौरान अटूट ताईद और बेहतरीन कारगुजार ताल्लुकात के लिए सदर जमहूरिया का शुक्रिया अदा किया। मकतूब में उन्होंने लिखा कि मैं मुअज़्ज़िज़ वज़ीर आज़म और वज़रा का शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर आज़म का ताउन और ताईद काबिल क़दर है और मैंने ओहदे पर अपनी मियाद के दौरान बहुत कुछ सीखा है। मार्च में जगदीप धनखड़ को अमराज क़ल्ब के इलाज के लिए ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस में शरीक किया गया था। गुज़िश्ता माह वो यूनिवर्सिटी की गोल्डन जुबली तकारीब में शिरकत करते हुए बेहोश हो गए थे। जगदीप धनखड़ 2022 में वेंकैया नायडू की जगह ली थी। अभी इनके 2 साल बाकी है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने सेहत की वजूहात का हवाला देते हुए अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। इनके अचानक इस्तीफे ने अपोजिशन जमातों में क़यास-आराइयों और तज्ज़ियों का आगाज शुरू कर दिया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर और चीफ व्हिप जयराम रमेश, जिनके साथ नायब सदर जमहूरिया राज्यसभा में कई बार बहस कर चुके हैं, उन्होंने कहा कि उन्होंने धनखड़ से शाम 7:30 बजे फोन पर बात की। धनखड़ इस वक्त अपने खानदान के साथ थे और उन्होंने कहा कि वो कल इनसे बात करेंगे। पहले शाम तकरीबन 5 बजे जयराम रमेश, प्रमोद तिवारी और अखिलेश प्रसाद सिंह ने धनखड़ से मुलाकात की। जयराम ने कहा कि सब कुछ मामूल के मुताबिक लग रहा है, क्योंकि धनखड़ ने कहा कि बिजनेस एडवाइजरी कमेटी मंगल को सुबह 10 बजे मीटिंग करेगी। दरअसल धनखड़ के इस्तीफे से पहले बीजेपी के सीनियर लीडर और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के दफ्तर में काफी सरगर्मी देखी गई। ज़राए के मुताबिक बीजेपी के एक रुकने पार्लियामेंट ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर कहा कि इनसे एक व्हाइट पेपर पर दस्तखत कराने की कोशिश की गई। कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट अखिलेश प्रसाद सिंह इस पेशरफ्त पर यकीन नहीं कर सके और कहा कि वो धनखड़ से मिले थे और शाम 6 बजे के करीब जाने वाले आखिरी शख्स थे। इनकी सेहत ठीक थी और उन्होंने इस्तीफा देने का कोई इशारा नहीं दिया था। इसके बरक्स राज्यसभा के चेयरमैन ने यह भी कहा कि इन्हें एक कमेटी में शामिल किया जाना है, जिसके बारे में वो बाद में तफसीली मालूमात देंगे। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक आज मंगल की सुबह हरियाणा के फरीदाबाद में 3.2 की शिद्दत के जल्जले महसूस किए गए। सुबह 6 बजे के करीब जल्जले के झटके महसूस किए जाने पर फरीदाबाद में लोग नींद से बेदार हो गए और कुछ देर के लिए परेशानी की हालत में घर से बाहर निकले। इत्तला के मुताबिक कोई जानी व माली नुकसान की इत्तला नहीं है। NCS के मुताबिक जल्जला 5 किलोमीटर की गहराई में आया। मुंबई को दहला कर रख देने वाले ट्रेन बम धमाकों के केस की जांच पर पहले दिन से उंगली उठ रही थी और आज बॉम्बे हाईकोर्ट ने भी तस्दीक कर दी कि पुलिस असल मुजरिमों को पकड़ने में नाकाम रही और इसने केस हल कर लेने का तासुर देने के लिए बेकसूर अफराद को गिरफ्तार करके इन पर केस चलाया। इसके साथ ही जस्टिस अनिल कैलोर और जस्टिस श्याम पर मुश्तमिल 2 रुकनी खुसूसी बेंच ने मकोका की खुसूसी अदालत के फैसले को पलट दिया और तमाम 12 मुलजिमीन को 19 साल बाद फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म जारी किया। इनमें से कमाल अंसारी का कोरोना की वबा के दौरान इंतकाल हो चुका है, जबकि फैसल शेख और नाविद हुसैन दीगर मुकदमात में माखूज हैं, इसलिए बरी होने के बावजूद इनकी रिहाई नहीं हो सकेगी। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में महाराष्ट्र इंसदाद दहशतगर्दी दस्ता ATS की जांच की खलई खोलकर रख दी। 671 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में कोर्ट ने मुल्जिम बनाए गए अफराद के इक़बाल जुर्म को कबूल करने से इनकार करते हुए कहा कि ऐसा मालूम होता है कि ये एक दूसरे की नकल है। इसके साथ ही कोर्ट ने इस इक़बालिया बयानों को नाकाबिल एतबार करार दिया और कहा कि मुल्जिमीन ये साबित करने में कामयाब रहे हैं कि इक़बाल जुर्म करवाने के लिए इन्हें शदीद तशद्दुद और टॉर्चर का निशाना बनाया गया। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि किसी भी जुर्म के असल मुजरिम को गिरफ्तार करके सजा देना मुजरिमाना सरगर्मियों को रोकने, कानून की हुक्मरानी और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए जितना ज़रूरी है, इतना ही ज़रूरी ये भी है कि मुल्जिमीन के साथ नाइंसाफ़ी ना हो। तफ्तीशी एजेंसी ने नाक़िस सबूत और झूठी गवाही की बुनियाद पर मुल्जिमीन को कटहरे में लाकर खड़ा तो कर दिया, लेकिन कानून के तकाज़ों को पूरा नहीं कर सके। जमीयतुल उलमा के सदर मौलाना अरशद मदनी ने मुंबई हाई कोर्ट के फैसले को इंसाफ को सरबुलंद करने वाला करार देते हुए कहा है कि मुस्लिम नौजवानों को दहशतगर्दी के झूठे इल्ज़ाम में गिरफ्तार करके इनकी जिंदगियों को तबाह व बर्बाद करना बड़े खेल का हिस्सा है। ऐसा करके न सिर्फ बेगुनाहों को जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा दिया जाता है, बल्कि इसके जरिए पूरी कौम को बदनाम और रुसवा भी किया जाता है। हम बरसों से ये मुतालबा भी करते आए हैं कि तफ्तीशी एजेंसियों और पुलिस की जवाबदेही तय की जानी चाहिए। जब तक ऐसा नहीं किया जाएगा
نہ صرف دہشت گردی بلکہ دوسرے قوانین کی آڑ میں بھی بے گناہوں کی زندگیاں اسی طرح تباہ و برباد کی جاتی رہے گی۔ انہوں نے صاف لفظوں میں کہا ہے کہ آج جو ملک کے سیاسی حالات ہیں اس میں پولیس اور ایجنسیوں کے لیے مسلمان آسان ٹارگٹ ہے۔ لوکل ٹرین بم دھماکے کے اس معاملے پر ممتاز قانوندان جمیعت علماء ہند کے وکیل اور اڑیسہ ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس مرلی دھر کا تبصرہ ہے کہ اس کیس میں جان بوجھ کر جانبدارانہ تفتیش کی گئی۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایسے معاملات میں جہاں عوامی جذبات مشتعل ہوتے ہیں، میڈیا ٹرائل کے ذریعے کسی کو بھی مجرم بنا دیا جاتا ہے۔ بے قصور افراد کو جیل میں بھیج دیا جاتا ہے اور جب برسوں بعد وہ رہا ہوتے ہیں تو ان کی زندگی اتنی تباہ ہو چکی ہوتی کہ اسے دوبارہ پٹری پر لانے کا کوئی راستہ نہیں بچتا۔ گزشتہ 19 سالوں سے یہ ملزم جیل میں ہیں، وہ ایک دن کے لیے بھی باہر نہیں نکلے۔ ان کی زندگی کا بیشتر قیمتی وقت ضائع ہو چکا ہے۔ ایسے معاملات جن میں عوامی غصہ شامل ہوتا ہے، پولیس کا رویہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے کسی کو مجرم طے کر لیتی ہے اور پھر تفتیش کرتی ہے۔ اس طرح کے کیس میں پولیس افسران پریس کانفرنس کرتے ہیں اور میڈیا کچھ اس انداز میں اس پریس کانفرنس کی خبر دکھاتی ہے کہ جیسے جرم ثابت ہو چکا ہے، بلکہ وہ خود ہی ماخوذ کیے گئے افراد کو مجرم قرار دے دیتا ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ دہشت گردی کے زیادہ تر مقدمات میں تفتیشی ایجنسیوں نے ہمیں بری طرح مایوس کیا ہے۔ برساں برس کی قید و بند کے بعد ملزمین جب بے گناہ ثابت ہو کر بری ہو جاتے ہیں تب بھی کسی کو انصاف یا ذہنی سکون نہیں ملتا اور یہ سوال قائم رہتا ہے کہ اصل مجرم کون تھا۔ اڑیسہ ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس ڈاکٹر ایس مرلی دھر نے مزمل عطاء الرحمان شیخ اور ضمیر احمد لطیف الرحمان شیخ کی پیروی کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ اسدالدین اویسی نے مہاراشٹر حکومت سے سوال کیا کہ آیا ممبئی سلسلہ وار ٹرین بم دھماکوں کی تحقیقات کرنے والے عہدیداروں کے خلاف حکومت کوئی کارروائی کرے گی یا نہیں۔ 12 مسلم نوجوانوں نے تقریباً 19 سال اس جرم کے لیے جیل میں زندگی گزاری جو جرم انہوں نے کیا ہی نہیں تھا۔ اسدالدین اویسی صدر مجلس نے ممبئی ہائی کورٹ کی جانب سے 2006 کے ممبئی بم دھماکوں میں ملوث تمام 12 مسلم نوجوانوں کو باعزت بری کر دیے جانے پر سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے ایک پوسٹ میں ان خیالات کا اظہار کیا۔ واضح ہے کہ ممبئی کی ٹرینوں میں سلسلہ وار بم دھماکوں کے سانحے کے تقریباً 2 دہائیوں بعد اس مقدمے کا فیصلہ سنایا گیا۔ ان بم دھماکوں میں 189 افراد ہلاک اور 800 سے زیادہ زخمی ہو گئے تھے اور استغاثہ ان 12 مسلم نوجوانوں پر الزامات ثابت کرنے میں بالکل ناکام رہا۔ اسدالدین اویسی نے ممبئی پولیس اور تحقیقات کرنے والی ایجنسی کی جانب سے پیش کردہ اعتراضات کی صداقت پر بھی سوال اٹھایا اور ان مسلم نوجوانوں پر کیے گئے تشدد کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اس ضمن میں کی گئی تحقیقات کو انہوں نے انتہائی ناقص قرار دیا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں مشرقی پاکستان یعنی موجودہ بنگلہ دیش سے بے گھر ہو کر ریاست کے مختلف اضلاع میں بسائے گئے خاندانوں کو قانونی طور پر زمین کا مالکانہ حق دینے کے لیے ٹھوس کارروائی کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا کہ یہ صرف زمین کی منتقلی کا معاملہ نہیں بلکہ ان ہزاروں خاندانوں کی زندگی کی جدوجہد کو عزت دینے کا موقع ہے جنہوں نے سرحد پار سے ہندوستان آ کر پناہ لی اور دہائیوں سے بازآباد کاری کے منتظر ہیں۔ انہوں نے افسران کو ہدایت دی کہ ان خاندانوں کے ساتھ ہمدردی اور احترام کے ساتھ پیش آیا جائے۔ یہ حکومت کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ حکومتی ذرائع کے مطابق تقسیم ہند کے بعد 1960 سے 1975 کے درمیان مشرقی پاکستان سے آئے ہزاروں خاندانوں کو اتر پردیش کے پیلی بھیت، لکھیم پور کھیری، بیجنور اور رامپور اضلاع میں بازآباد کیا گیا تھا۔ ابتدائی سالوں میں ان خاندانوں کو عارضی کیمپوں کے ذریعے مختلف دیہاتوں میں بسایا گیا اور زمین بھی الاٹ کی گئی، مگر قانونی اور دستاویزی خامیوں کی وجہ سے زیادہ تر خاندانوں کو آج تک مالکانہ حقوق حاصل نہیں ہو سکے ہیں۔ واضح کہ اتر پردیش میں ایک طرف جہاں معصوم مسلمانوں کو بنگلہ دیشی کہہ کر ان کے آشیانے اجاڑے جا رہے ہیں، وہیں دوسری طرف مشرقی پاکستان سے آئے ان افراد کو زمین کا مالکانہ حق دیا جا رہا ہے۔ ان سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ ترنمول کانگریس کے سربراہ اور مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے آج پارٹی کی سالانہ یوم شہداء کی ریلی میں سخت انتباہ دیتے ہوئے کہا کہ اگر بنگال کے ایک بھی ووٹر کا نام بغیر کسی جواز کے ووٹر فہرست سے حذف کیا گیا تو وہ سڑکوں پر نکل آئیں گی۔ ممتا بنرجی نے 1993 میں بطور یوتھ کانگریس لیڈر اپنے احتجاج کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ وہ اب ایک نئی بڑی تحریک شروع کریں گے جو الیکشن کمیشن کی جانب سے ووٹروں کے نام حذف کرنے کی مبینہ سیاسی سازش کے خلاف ہوگی۔ انہوں نے 21 جولائی کی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر بنگال کے کسی ایک ووٹر کا بھی نام ووٹر لسٹ سے نکالا گیا تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے، ہم سڑکوں پر نکلیں گے، ضرورت پڑی تو دہلی جائیں گے اور الیکشن کمیشن کے دفتر کا گھیراؤ کریں گے اور اگر ضروری ہوا تو دہلی میں حکومت گرانے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ الیکشن کمیشن سیاسی دباؤ میں کام کر رہا ہے اور دعویٰ کیا کہ بہار اور گجرات جیسی ریاستوں میں ووٹروں کے نام اپنی مرضی سے حذف کیے جا رہے ہیں جس کے اثرات بنگال پر بھی پڑ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ بہار میں ووٹروں کے نام کاٹ رہے ہیں، گجرات میں بنگالی بولنے والوں کے نام حذف کیے جا رہے ہیں، ہر ایک بنگالی نام کے بدلے 4 غیر مقامی افراد کے نام شامل کیے جا رہے ہیں۔
یہ بیان اس پس منظر میں سامنے آیا جب الیکشن کمیشن نے بہار میں ووٹر فہرست کی خصوصی نظرثانی مہم کا آغاز کیا، جس کا مقصد غیر قانونی تارکین وطن سمیت غیر اہل ووٹروں کے نام حذف کرنا بتایا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے وضاحت کی ہے کہ اس ترمیم کا مقصد صرف جائز ہندوستانی شہریوں کے نام ووٹر لسٹ میں شامل رکھنا ہے۔ تاہم ٹی ایم سی نے اس عمل کو ایک انتہائی سنجیدہ مسئلہ قرار دیا اور الزام لگایا کہ یہ خفیہ NRC جیسی مشق ہے۔ مرکزی حکومت کے پاس زیر التواء 42% BC تحفظات بل کی منظوری کے لیے ہم خیال پارٹیوں کے ذریعے مرکز پر دباؤ بنانے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی 24 جولائی کو نئی دہلی کا دورہ کریں گے۔ چیف منسٹر کے دورے کے تفصیلی پروگرام کو خطیت دی جا رہی ہے اور امید ہے کہ قائد اپوزیشن راہل کے ہمراہ وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کر کے BC تحفظات کو دستور کے نویں شیڈول میں شامل کرنے کی نمائندگی کریں گے۔ کانگریس کے تلنگانہ ارکان پارلیمنٹ نے چیف منسٹر کے دورے کی تیاریوں اور وزیر اعظم سے ملاقات کا وقت حاصل کرنے کے مساعی تیز کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق چیف منسٹر کے دفتر سے وزیر اعظم کے دفتر کو ملاقات کا وقت مقرر کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ جمعرات کو نئی دہلی پہنچنے کے بعد صدر کانگریس ملکاراجن کھڑگے اور قائد اپوزیشن راہل سے ملاقات کریں گے۔ اسی دن شام میں AICC کے ہیڈ کوارٹر اندرا بھون میں کانگریس ارکان پارلیمنٹ کے لیے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن رکھا جائے گا۔ چیف منسٹر کے ہمراہ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا اور دیگر وزراء کی موجودگی کا امکان ہے۔ پرانے شہر حیدرآباد میں مرکزی بونال جلوس کا پیر کی رات پرامن اختتام عمل میں آیا۔ اس موقع پر حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے خصوصی سیانتی انتظامات کیے گئے تھے اور جلوس کی گزرگاہوں پر کیمروں کے ذریعے خصوصی نظر رکھی گئی تھی۔ پولیس نے حساس علاقوں کو عملاً اپنے محاصرے میں لیتے ہوئے زائد فورس کو متعین کر دیا تھا۔ سٹی پولیس کے علاوہ دیگر سرکاری محکموں کی جانب سے باہمی اشتراک کے ذریعے انتظامات کیے گئے۔ سٹی پولیس نے خواتین کی کثیر تعداد کی شرکت کے پیش نظر شی ٹیم کو تعینات کیا اور سادہ لباس میں پولیس کی جمعیت کو اہم مقامات پر تعینات کیا گیا تھا۔ بونال جلوس کے پیش نظر ساؤتھ زون پولیس نے کل رات ہی چوکسی اختیار کر لی تھی۔ آج کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند نے پرانے شہر کا دورہ کیا اور پرانے شہر کے اکنا مادنا مندر میں پوجا کی۔ کمشنر پولیس نے اس موقع پر شہریان حیدرآباد کے تعاون کی زبردست ستائش کی اور کہا کہ شہر کی گنگا جمنی تہذیب پورے ملک میں اپنی منفرد شناخت رکھتی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے ضلع کلکٹرز کو ریاست میں موسلا دھار بارش کے پیش نظر چوکسی کی ہدایت دی۔ چیف منسٹر نے کہا کہ تمام سرکاری محکمہ جات کو ضلع نظم و نسق کے ساتھ بہتر تال میل کے ذریعے کام کرنا چاہیے تاکہ کسی بھی علاقے میں ناگہانی صورتحال میں فوری بچاؤ اور امدادی کام شروع کیے جا سکیں۔ چیف منسٹر نے ضلع کلکٹرز کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کا اہتمام کیا جس میں ریاستی وزراء نے مختلف اضلاع سے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ نے بارش کے علاوہ راشن کارڈ کی تقسیم اور دیگر فلاحی اسکیمات پر عمل آوری کے سلسلے میں کلکٹرز کو ہدایت جاری کی۔ چیف منسٹر نے کہا کہ جون سے ابھی تک بارش 21% کم درج کی گئی تھی، لیکن گزشتہ 3 دن سے ریاست بھر میں موسلا دھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ عوام کو کسی بھی دشواری سے بچانے کے لیے محکمہ جات کو چوکس رہنا ہوگا۔ چیف منسٹر نے بتایا کہ حیدرآباد میں 150 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہے تاکہ بارش کی صورت میں متاثرہ علاقوں کے عوام کی مدد کی جا سکے۔ ٹریفک کے بہاؤ کو بہتر بنانے اور نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے سے روکنے پر توجہ مرکوز کی جا رہی ہے۔ ایک دلچسپ تبدیلی میں بھارتیہ جنتا پارٹی تلنگانہ یونٹ نے اپنے سابق لیڈر ملون راجا سنگھ کی اسمبلی کی رکنیت کو برخاست کی کوشش نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ملون راجا سنگھ نے جاریہ ماہ کے اوائل میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا تھا، تاہم اسمبلی کی رکنیت برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ سینئر BJP لیڈروں کا کہنا ہے کہ پارٹی کی جانب سے ملون راجا سنگھ کے استعفے کے باوجود ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ کہا گیا ہے کہ تکنیکی اعتبار سے غور کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا۔ جب کوئی رکن اسمبلی انحراف کرتا ہے تو اس پر قانون انحراف لاگو ہوتا ہے اور اس کی اسمبلی کی رکنیت برخاست کروائی جا سکتی ہے۔ تاہم راجا سنگھ نے انحراف نہیں کیا ہے۔ سینئر BJP قائدین کا کہنا ہے کہ راجا سنگھ نے استعفیٰ دے دیا ہے، ہم نے انہیں خارج نہیں کیا۔ فی الحال ہم نہیں چاہتے کہ کوئی نیا تنازع پیدا ہو اور نئے مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ BJP کا فی الحال ایسا کوئی منصوبہ نہیں۔ وہ گوشہ محل رکن اسمبلی کی حیثیت سے برقرار رہیں گے تا وقت ہے ہم اسپیکر سے ان کے خلاف کارروائی کے لیے رجوع نہ کریں۔ تکنیکی اعتبار سے وہ BJP رکن اسمبلی کی حیثیت سے کام کرے گا۔ دوسری جانب BJP قائدین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ملون راجا سنگھ نے اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کیا تھا اور ان سے کسی کی شخصی مخالفت نہیں۔ راجا سنگھ کے پارٹی سے استعفے کے کچھ دن بعد BJP لیڈر مادھوی لتا نے راجا سنگھ پر تنقیدوں کا آغاز کیا تھا اور پارٹی کے لیے ان کی خدمات پر سوال کیا تھا۔ انہوں نے راجا سنگھ کے حالیہ بیانات پر بھی تنقید کی تھی۔ مادھوی لتا نے راجا سنگھ کی BJP سے وفاداری پر ہی راست سوال کیا تھا، تاہم BJP ہائی کمان کی جانب سے بعد میں مادھوی لتا کی سرزنش کی گئی اور انہیں بیان بازی سے گریز کرنے کی ہدایت دی گئی۔ تلنگانہ میں پسماندہ طبقات کو تعلیم، روزگار اور سیاست میں 42% تحفظات کی فراہمی کے لیے ریونت ریڈی حکومت مرکزی اور ریاستی سطح پر مساعی کر رہی ہے۔ تلنگانہ اسمبلی میں منظورہ بلز کی دستوری ترمیم میں تاخیر کو دیکھتے ہوئے حکومت نے پنچایت راج قانون 2018 میں ترمیم کر کے آرڈیننس کی اجرائی کی تیاری کر لی۔ ذرائع کے مطابق مرکزی حکومت نے BC تحفظات کے سلسلے میں ریاستی حکومت سے بعض وضاحتیں طلب کی۔
हुकूमत से ख्वाहिश की गई है कि वो जल्द इन वजाहतों का जवाब दे ताकि मरकज़ को फैसले में करने में आसानी हो। तहफ़्फ़ुज़ात में मुताबिक बिल्स को गवर्नर जिष्णुदेव वर्मा ने मरकज़ को 3 माह कबल रवाना किया था। दस्तूर तरमीम के जरिए तहफ़्फ़ुज़ात को नवे शेड्यूल में शामिल करने से सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 50% की हद की खिलाफ वर्जी नहीं होगी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत के बिल्स के पस पर्दा मोहरिकात और दस्तूरी और कानूनी निकात का मरकज़ गहराई से जायजा ले रहा है। मरकज़ ने हालिया तबक़ाती सर्वे की रिपोर्ट भी तलब की है, जिसकी बुनियाद पर बिल्स तैयार किए गए थे। डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने कहा है कि तेलंगाना में राशन कार्ड की सहूलत से तकरीबन 93 लाख खानदान इस्तेफादा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि तरक्की और बहबूद को हुकूमत एक साथ लेकर चल रही है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर यहाँ जिला खम्मम के हल्के असेंबली मदिरा में बोंकल मंडल हेडक्वार्टर्स में नए राशन कार्ड की तकसीम की तकरीब को मुखातिब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इंदिरा हुकूमत न सिर्फ गरीबों बल्कि मुआशी तौर पर पसमानदा खानदानों को भी नए राशन कार्ड जारी कर रही है। रियासत में 1 करोड़ 15 लाख खानदानों के मुंजमला 93 लाख खानदानों को राशन कार्ड जारी किए गए हैं और इन्हें मियारी चावल सरबराह किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि खानदान के हर फर्द को हर माह 6 किलो फाइन राइस चावल की सरबराही हो रही है, जो हिंदुस्तान की तारीख में एक रिकॉर्ड है। शहर हैदराबाद में गुज़श्ता 1.5 माह के दौरान 9 मुसलमानों के कत्ल की वारदातें रोनमा हुई। हैदराबाद, रच्चाकुंडा और साइबराबाद कमिश्नरेट हुदूद में 5 जून से अब तक 30 से ज़ायद कत्ल की वारदातें पेश आई है। इनमें 9 मुस्लिम शामिल हैं। 7 मर्द और 2 मुस्लिम ख्वातीन का कत्ल हुआ है। पुलिस तहकीकात के दौरान जिन 9 मुसलमान अफराद का कत्ल हुआ है, इसमें से 5 वारदातें शराब, गांजा और दूसरे नशे की वजह से रोनमा हुई है। 5 जून को राजेंद्र नगर पुलिस स्टेशन के इलाके जना चैतन्या फेज 2 में मियाँ बीवी के दोहरे कत्ल का वाक़या रोनमा हुआ था। 70 साला शेख अब्दुल्ला और इनकी बीवी 65 साला रिजवाना बेगम का इनके पुराने मुलाजिम और ड्राइवर मोहम्मद शकील सलमान और इसके साथी मुजीबुद्दीन ने कत्ल किया था। 26 जून को सलाला बारकस में 36 साला सालम बिन सईद बाफना का वालिद के चहलुम के दिन भाई और 4 भतीजों और भावज ने कत्ल किया, जिन्हें चंदनगुट्टा पुलिस ने गिरफ्तार किया है। 29 जून को बहादुरपुरा फ्लाईओवर के नीचे एक नौजवान की नाश खून में लुथपुथ दस्तयाब हुई थी। बाद में पता चला कि ये इस्माइल शेख नामी नौजवान की नाश है, जो निजामाबाद का मुतवत्तिन और हैदराबाद में वो वॉचमैन की हैसियत से मुलाजमत कर रहा था। रकमी लेन देन की वजह से इसका कत्ल इसके दोस्त शेख मोहसिन ने किया। पुलिस को तहकीकात के दौरान पता चला कि दोस्त आपस में नशा करते थे। 29 जून को ही बोड़ाबंडे के रौडी शीटर सैयद शाहिद का कत्ल किया गया। कुकटपल्ली पुलिस ने मुन्ना, मोहम्मद साजिद और समीर खान 3 अफराद को गिरफ्तार किया। पुलिस ने बताया कि शाहिद का समीर से झगड़ा चल रहा था। शराब नोशी के बहाने इसे बुलाकर कत्ल किया गया। इसी तरह 7 जुलाई को किशनबाग असदबाबा नगर में 65 साला महबूब बी पर दामाद की पहली बीवी और सास ने हमला किया और कत्ल कर दिया। 9 जुलाई को सैफी कॉलोनी में वट्टेपल्ली में शेख मोहम्मद की बीवी फरीदा सुल्ताना ने इनका कत्ल किया। पुलिस को तहकीकात के दौरान पता चला कि शराब पीकर शौहर हरासा करता था। 12 जुलाई को बालापुर 100 फीट रोड उमर कॉलोनी में एक नौजवान अजीज अत्थर की नाश मिली। पेशे से कैब ड्राइवर अजीज के कत्ल में इसका दोस्त मुलविस है, जिसे चन्नानगुट्टा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। कत्ल की वजह नशा, गांजा का कारोबार और मकतूल की हरासानी है। 20 जुलाई को आसिफ नगर पुलिस स्टेशन हुदूद के इलाके साबर नगर में भी कबूलुल्लाह अड्डू का कत्ल किया गया। जब पुलिस वहां पहुंची तो नाश के करीब 4 शराब की बोतलें पाई गई। इन तमाम वाक़यात से एक बात तो साफ हो गई है कि जराइम बिलखुसूस कत्ल की वारदातों में एक असल वजह शराब, गांजा और दूसरे मंशियात का इस्तेमाल है। मुस्लिम मुआशरे में इस बुराई को रोकने के लिए ठोस अमली इक़दामात नागुज़ीर हैं। उलमा इकराम को आगे आने की ज़रूरत है और अपने खुतबे और खिताबात के ज़रिए मुसलमानों को बेरा रवि से बचाने की ज़रूरत है। नाज़रीन, इन सब पर आपकी क्या राय है? आप भी अपने ख्यालात कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। रियासत तेलंगाना के ज़िला जनगांव के सरकारी स्कूलों ने तालीम को मज़ीद मौसर और हमगिर बनाने की गर्ज से एक इनकलाबी कदम उठाया है। तमाम प्राइमरी जमातों में रिवायती नशीद बंदी को तब्दील करते हुए यू शक्ल नशीद बंदी को मुकम्मल तौर पर अपनाया गया है। यह पहल तेलंगाना हुकूमत के जदीद तालीमी विजन के तहत की जा रही है और इस पर ज़िला कलेक्टर रिजवान बादशाह शेख की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है। कलेक्टर ने इस बात की तस्दीक की कि जिले के तमाम प्राइमरी स्कूलों में जमातों की नशीदबंदी को यू शक्ल में तब्दील कर दिया गया है। कलेक्टर का कहना है कि तालीम वक्त के साथ तरक्की करनी चाहिए। हमारा मकसद जमातों को ज़्यादा बाहमी जामे और मौसर बनाना है। यू शक्ल नशीदबंदी सिर्फ बैठने के अंदाज का नाम नहीं, बल्कि सीखने, जुड़ने और तरक्की पाने के नए तरीके का नाम है। इस नए तरीके से हर तालिब इल्म वाज़ेह नज़र आता है। असातिज़ा इन पर आसानी से नज़र रख सकते हैं। उन्होंने कहा कि इस नए तरीक़ेकार के ज़रिए जमात में मसावत को यकीनी बनाया जा रहा है। अब कोई पीछे बैठने वाला नहीं है। इस नए तरीक़ेकार के ज़रिए बच्चे खुद को नुमायां और अहम महसूस करते हैं। यह अनोखी तरतीब उस्ताद की तरफ फितरी तवज्जो दिलाती है।